به توقیر بھی جس سے اسلام کی عظمت ہو وہ تصویر بھی جس کی پیری پہ زمانہ بھی ہے میں وہ حیرت کنبہ ازنی کی قسم تم تو وہی پیر بھی پیروں کے پیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب پہ دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب پہ دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب پہ دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں نوید سورہ رحمان ہے غوث کلام اللہ کی پہچان ہے غوث الورا میرے دارے غوث الورا پہ خم ہے سلطان زمانہ بھی محمد مصطفیٰ کی شان ہے غوث الورا میرے پیروں کے پیر محبت ملی اس کو دولت ملی شان و عظمت ملی جس طرف دیکھیے آپ بغداد میں ہر طرف ایک زندہ کرامت ملی پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب کے دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب کے دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں آئینہ خانے میں تبدیلی بھی لا سکتے ہیں کنبہ ازنی کا پھر ماحول بنا سکتے ہیں میری بگڑی کو بنانے میں قباحت کیا ہے آپ کر چاہے تو مردوں کو جلا سکتے ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب کے دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب کے دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں آپ فیضان نبوت ہے لٹانے والے سب کے دکھ درد میں ہر وقت کام آنے والے ایک دو سال نہیں پورے 12 سال کے بعد ناؤ ڈوبی ہوئی بڑھیا کی تیرانے والے پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب پہ دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب پہ دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں پتھر کو بھی ایمان سے مالا مال بنا دے وہ چاہے تو چوروں کو بھی ابدال بنا دے وہ آمنہ بی بی ابو صالح کے دلارے جس کو بھی وہ چاہے اسے خوشحال بنا دے پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب کے دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں روشن ضمیر ہیں بغداد والے حضرت سب کے دستگیر ہیں پیروں کے پیر ہیں پیرانے پیر ہیں
बदलती है, बिखरे हुए ख्वाबों की तदबीर बदलती है। इंसान तो इंसान है कहते हैं मलायक भी, बगदाद की गलियों में तकदीर बदलती है। पीर है, पीराने पीर है, रोशन जमीर है, बगदाद वाले
आजिज हैं और तंगी दामाए। अब गौस की मर्जी है जैसे भी रखे हमको, हम उनके ही शहदाई हैं, उनके ही मेहमा हैं। होगी वो माल नहीं होंगे, क्या रोब दिखाएंगे मुनकर नकीर हमको, हम कब्र में भी सुन लो बेहाल नहीं होंगे। पीरों के पीर है, पीराने पीर है, रोशन जमीर है, बगदाद वाले हजरत सबके दस्तगीर है। पीरों के पीर है, पीराने पीर है, रोशन जमीर है, बगदाद वाले हजरत सबके दस्तगीर है। पीरों के दर पे जाकर ये अर्ज़ हाल कर दे, मुझ पर करम खुदा रा जीला के लाल कर दे। सुनते ही उनकी अर्जी अल्लाह जानता है, सरकार गौसुल आज़म उनको निहाल कर दे। तो फिर इफलास का मारा हुआ बिशाह हो जाए, कसम अल्लाह की वो इतना पावर।